जिसे चाहते हैं वो भी जान जाए तो ईद हो जाए, रूठा हुआ कोई मान जाए तो ईद हो जाए। ईद यानी गिले शिकवे भुलाकर गले मिलने का पैगाम। रमज़ान की समाप्ति के बाद ईद खुशियों का पैगाम है। ईद अल्लाह का तोहफ़ा है। सारे गिले शिकवे भुलाकर गले मिलने का नाम ईद है। ईद वो ख़ास दिन है जब पुरानी से पुरानी रंजिश और नफ़रत दोस्ती में बदल जाती है, मोहब्बतें बदल जाती है। ईद उल फित्र का त्यौहार देश भर में अकीदत, मोहब्बत, उत्साह, उमंग और उल्लास के साथ मनाया गया। देश की लाखों मस्जिदों में ईद की नमाज अदा की गई। एमपी में भी इंदौर, भोपाल, जबलपुर, उज्जैन, रतलाम, बुरहानपुर, ग्वालियर, कटनी, शहडोल, उमरिया, रीवा, सतना, होशंगाबाद, नरसिंहपुर सहित प्रदेश के सभी जिलों में ईद पर उत्साह और जश्न का माहौल देखा गया। जबलपुर में ईदगाह कला, रानीताल, मोमिन ईदगाह, गोहलपुर, गढ़ा और सदर ईदगाह के साथ ही सभी मस्जिदों में नमाज ईद उल फित्र अदा की गई। नमाज ईद उल फित्र पढ़ने लाखों की तादाद में लोग मस्जिद और ईदगाहों की तरफ जाते हुए नजर आए। छावनी से सदर की ईदगाह में हजरत मौलाना हाफिज सुल्तान अशरफ ने नमाज अदा कराई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बहुत खुशी का दिन है कि आज ईद उल फित्र है और आज सभी लोग मिलजुल करके अल्लाह की इबादत करते हैं, अल्लाह के घर में हाजिर होते हैं और इस दिन को बड़े ही खुशी और मसरत के साथ सभी मुसलमान मनाते हैं। दुआ है कि अल्लाह पाक इसी तरह से सभी लोगों में इत्तेफाक व इत्तेहाद बनाए रखें और हमारे मुल्क हिंदुस्तान को खूब तरक्की दे। हमारे हिंदुस्तान को की तरफ जो लोगों ने बुरी नज़र डाली, अल्लाह ताला उनको नाबूद करे और सभी लोगों को खूब तरक्की दे। महमूद अहमद, नायब इमाम हाफिज सलीम, मुतवल्ली अब्दुल शफीक कुरैशी की दस्तारबंदी की गई। कांग्रेस नेता अकबर खान, हाजी अब्दुल वहीद, पत्रकार मोहम्मद इद्रीस राइन, एडवोकेट आशीष त्रिपाठी, सीए तनवीर अहसन खान सहित कई गणमान्य नागरिकों ने गले मिलकर लोगों को ईद की मुबारकबाद दी। कराम है कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें माह रमज़ान मुबारक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में अता फरमाया और हमने पूरे 30 रोज़े मुकम्मल के साथ अदा किए। तरावीह 30 अदा की। ये बड़ी खुशी और बड़ा मयसर हमारे लिए बड़ा इनाम है अल्लाह ताला की तरफ से कि अल्लाह ताला ने हमें 30 रोज़े कई वर्षों के बाद अता किए और इन 30 रोज़ों और इबादत के बाद आज का दिन अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए इन 30 रोज़े के एवज़ में इनाम के बदला दिया है। हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि अल्लाह ताला ने हमें ईद उल फित्र अता फरमाई और मैं अपने बस्ती से लेकर, अपने ज़िले से लेकर, अपने सूबे से लेकर और अपने मुल्क के तमाम वासियों को, इसमें रहने वाले हर मज़ाहिब के लोगों को ईद मुबारक की मुबारकबाद पेश करता हूँ और अपने मुल्क हिंदुस्तान के लिए दुआ कहूँ, अपनी बस्ती के लिए दुआ कहूँ, अपने सूबे के लिए और अपने ज़िले के लिए दुआ वो हूँ कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क हिंदुस्तान, हमारे सूबे को तरक्कियाँ अता फरमाए, कामयाबी अता फरमाए और कामयाबी तरक्कियों के साथ साथ हमारे मुल्क को आबाद रहने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला से दुआ वो है, इसमें रहने वाले हर मज़ाहिब के लोगों को अल्लाह ताला हिदायत के साथ अमल करने की तौफीक अता फरमाए और तरक्की अता फरमाए। पूरे हिंदुस्तान के हमारे और पूरे कौम मिल्लत के लोगों को हमारी तरफ से, हमारी बस्ती की तरफ से ईद की मुबारकबाद। बहुत बहुत ईद मुबारक। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है। आज सदर बाज़ार ईदगाह में नमाज ईद उल फित्र अदा की गई और इस ईद उल फित्र नमाज अदा करने के बाद हम हिंदुस्तान के तमाम रहने बसने वालों और अपनी संस्कारधानी के सभी लोगों को, सभी जाति धर्म के लोगों को ईद की तहे दिल से मुबारकबाद देते हैं और अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे देश और हमारी संस्कारधानी में अमन और चैन बना रहे। जिस तरीके से हम लोग मिलजुल के रहते हैं, आगे भी इसी तरीके से हम लोग
ہر تہوار منائیں اور مل جل کر رہیں. جے ہند، جے بھارت. محمد اکبر خان سرور. اللہ کی بے حساب نعمت و کرم ہے کہ اس نے ہمیں اپنے رمضان المبارک کے 30 روزے عطا فرمائے. ساتھ ہی یہ ایک مبارک تحفہ کے طور پہ عید الفطر عطا کی. اللہ کا بے حساب شکر ادا کرتے ہوئے ہم نے جامع مسجد صدر بازار میں عید الفطر کی نماز پوری جماعت نے پڑھی. بھائی چارے کا پیغام دیا. دو رائے نہیں کہ عید انسانی تہذیب کا وہ مقدس دن ہے جو ہر گلے شکوے اور غموں کو محبت میں بدل دیتا ہے. کیمرہ پرسن محمد مزمل حسین کے ساتھ طالب حسین، طالب ایکسپریس نیوز، جبل پور. رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. آپ کو جس کیٹیگری میں رکھتے ہیں آپ اسی حساب سے اپنا صدقہ فطرہ نکالیں. ضروری نہیں ہے کہ آپ گیہوں ہی نکالیں کہ لو غریب لے جاؤ گیہوں. ایسا نہیں ہے میرے بھائی. ہاں یہ انسان ضروری سمجھ لیا اپنے اوپر کہ ہم کو گیہوں ہی نکالنا. ایسا نہیں ہے میرے بھائی. اللہ نے آپ کو جس طرح سے نوازا ہے آپ اس طرح سے اپنے مال میں سے صدقات و خیرات نکالیں اور یہ آپ کے اوپر ضروری ہے. اچھا صدقہ بھی کئی قسم کا ہوتا ہے. صدقہ بھی کئی قسم کا ہوتا ہے. ایک زکوٰۃ ہے جو آپ چاہے من مار کے دو, چاہے خوشی میں دو, چاہے مجبوری میں دو, یہ تو آپ کو دینا ہی ہے. یہ شریعت نے آپ کے اوپر لازم کر دیا ہے. جیسے آپ نماز سے پڑھتے ہو نا, نماز کیا ہے آپ کے اوپر؟ فرض ہے. یہ شریعت نے آپ کے اوپر لازم کیا ہے. حج کیا ہے؟ فرض ہے. روزہ کیا ہے؟ فرض ہے. اسی طرح سے زکوٰۃ یہ بھی فرض ہے. اب آپ من مار کے دو, خوشی میں دو, اداس ہو کے دو, یہ آپ کی مرضی ہے, لیکن شریعت کا حکم آپ کو ماننا پڑے گا. الغرض آپ کو زکوٰۃ دینا پڑے گا. یہ بھی ایک صدقہ ہے. ایک صدقہ ہوتا ہے صدقہ فطرہ جو نماز سے پہلے, اور ایک صدقہ ہوتا ہے صدقہ نافلہ. نافلہ صدقہ سمجھتے ہیں؟ نافلہ صدقہ ہر اچھے کام میں آپ دیتے ہو. کوئی غریب ملے 10 روپے نکال کے دے دیے. کہیں جا رہے کوئی پریشان نہیں کروا ہے 20 روپے نکال کے دے دیے. کوئی دروازے پر آیا ہے اس کو دے دیے. یہ صدقہ نافلہ ہے. اگر کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ صدقہ خیرات دیتے رہا کرو, نہ جانے کون سی مصیبت جو تمہارے سر پہ آنے والی ہو اللہ پاک اس صدقے کے عوض ان مصیبتوں کو دور کر دیتا ہے. مصیبتوں کو ٹال دیتا ہے, بلاؤں کو دور کر دیتا ہے.
تو لہذا جہاں تک ہو سکے آپ صدقات و خیرات کرتے رہیں اور آپ صرف نہ کریں. ہاں اس چیز کو بھی غور کریں, آپ آنے والی نسلوں کو بھی سکھائیں. یہ چیز ہمارے اندر آج کمی ہوتی جا رہی ہے بہت زیادہ. اپنی اولاد کو سکھائیں. آپ مسجد میں لے کر کے جاتے ہیں اپنے بچوں کو, آپ نے 100 روپے مسجد کے ڈبے میں ڈال دیا, 50 روپے ڈال دیا, اب بچے کو کیا معلوم. لیکن سے کہ پہلے آگے کی صفوں کو پورا کرنے, پیچھے جو لوگ ہمارے نمازی بھائی کھڑے ہوئے ان سے گزارش کہ وہاں پر اپنی جنماز بتا لیں یا جنمازیں لکھی ہوئی ہیں اس سے پہلے صفحے بنا لیں. اور جیسا کہ آپ آزاد کے علم میں ہے کہ آپ دستار بند انشاءاللہ. آج عید کا دن ہے, خوشیاں منائیں, مبارکباد دیں اور سبھی کو مبارکباد دیں. جو دکھے اس کو مبارکباد دیں, اس سے مصافحہ کریں اور اپنی نفرتوں کو دور کریں. عیدگاہ سے واپس ہو تو سب سے پہلے اپنے والدین کو سلام کریں, اپنے والدین کی قدم بوسی کریں, اپنے والدین کی دست بوسی کریں. اور والدین سے بھی میں یہ کہوں گا کہ جب آپ کا بیٹا آپ کے سامنے آئے تو آپ اسے خوشی خوشی اپنے گلے سے لگائیں, آپ اس کی ساری غلطیوں کو درگزر کریں. حضرات محترم, یہ عید کا دن ہے, بڑی خوشی کا دن ہے. یہ تمہارے ساتھ صرف تم ہی عید نہیں منا رہے ہو بلکہ اللہ کی دوسری مخلوق بھی تمہارے ساتھ عید منا رہی ہے. تو جو میں بات کہہ رہا تھا اس بات کو مکمل کروں کہ صرف آپ صدقات و خیرات نہ کریں بلکہ آپ اپنے ساتھ جس طرح سے بچوں کو لے کر کے جاتے ہیں, آپ مسجد کے ڈبے میں 50 روپے ڈال دیے, یہ آپ کا عمل ہے. لیکن وہی اگر آپ نے اپنے بیٹے کو 10 کا نوٹ دے کر کے مسجد لے کر کے گئے کہ بیٹا جب تمہارے سامنے ڈبا ہے تو یہ 10 روپے ڈال دینا, تو آپ دے گا الحمد للہ.